اللہ الرحمن الرحیم آج دوسرا روزہ ہے اور ہم لوگ رشے میں کھڑا ہے سب لوگ خواجہ حسین کے ساتھ ہیلپ کر رہے ہیں چیزیں بنوا رہے ہیں چاٹ اور سب کچھ شربت بھی بنائے ہیں اور ساتھ میں بھی اسی اپنی پکوڑا بنائے اور یہ ہم سب بھی بنوائے ہیں سب لوگ لگا ہوا ہے بھائی بندی کی طرح اور مزہ لے رہے ہیں ابھی تھوڑی دیر بعد ہم لوگ انشاءاللہ یہ رشے میں روزہ کھول دے گا اور ہم لوگ انجوائے کر دے گا یہ جو جتنا چیزیں بنوائے ہیں آپ لوگ بھی دیکھ لو ہمارے کتنا ناظرین ہیں وہ آپ لوگ بھی دیکھ لو صحیح السلام علیکم کون سا روزہ ہے دہی بلی دی دا پروٹ چاٹ دا کجور دا اور دا پکوڑائی دا اور دا سارا شربت دے بہت الحمدللہ پاک کے کرم سے بہت اچھے روزے گزرے پورا ہی تو اس لیے پڑا رہا ہے بہت اشاد بھی ہیں اگر کوئی وہ لسم روزہ دا او دا خیر نے زمون دا غلی خپل ابتا دی دا عمر گیر سر نہ تو اگا نیم وڈ دل نہ ابول دی گال زمون دا لو تو اگا نیم جی جو نہ سنا استاد سرون دا شیخ دا بڑا شدید حملہ جاری ہے زین پی چوڑ کو اولاد چیت دیدار
بس ورش پر منٹا بس ہے لاکل ارشی آو ورسرائت ما ارد دیر خیستنو مثال تا رکڑی دا چی آدی و سرا خلق دیر مزا آخی او علیم دا دی سرا کمپیوٹ شید دا خوراک دپارا دا دیر انتظار نا بس چی سون تیاری اوشو پا یروپ کی چاہتا دا علیم نمی لیوی گی وزوی امو مصبح قلب این دا یکم دیر خبندور دا مرگوی چیارا آر طریقہ آر کسانو خور او دیم مزا آستا زدیم بخ پلانم تاسوی پکتور گی مزا آلی